जलसे हमारे, जलसे हमारे के दिन बरकतों के, खुदा की इनायत और शौकतों के, ये जलसे हमारे, ये जलसे हमारे के दिन बरकतों के, खुदा की इनायत और शौकतों के, ये जलसे हमारे। ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। आज कहाँ पे निकले हुए हैं जलसे पे? जर्मनी 2025 डेटें उनकी 29, 30, 31 अगस्त होगी, वो भी आप सुने, ज़रूर मज़ा आएगा। ये हम शिप के अंदर दाखिल हो चुके हैं। यानी शिप ये बहुत बड़ा होता है, इसके अंदर बहुत सारे ट्रक, बसें, और ये 7 नंबर जो है ना, जो बंदरगाह, उसके ऊपर हमारा ये शिप लगा है। और इसके अंदर देख रहे हैं कि जैसा कि एंट्री हो चुकी है और दोस्त बाहर आ रहे हैं। ये माशाल्लाह सारे काफ़िले के लोग अभी जाएंगे शिप के अंदर। शिप भी देखेंगे आप कितना बड़ा। सब रास्ता पूछ रहे हैं। 11, number 11? Or deck 9, you can use the elevator to deck 9 and it's going to be straight. There is no. There is the elevator, you press 9 and it bring you straight to the smoking room. And ma'am, the door is there. are you from which country? I am from Bulgaria. Bulgaria. Yeah, you speak Bulgarian, speaking English or other language? In Bulgaria, we speak Bulgarian. Bulgarian. Nice one. Yeah. We speak English, French, Russian and Serbian. No Punjabi. No. Not yet. I help you, ma'am. Okay, thank you very much. Thank you. दोस्तों अब इस मंदिर का सफ़र शुरू हो गया। यानी इंतहाई हसीन मंदिर था, दिन का टाइम था। आगे जाके आपको मुशायरा भी मिलेगा, यानी दिलचस्प मुशायरा, यानी नज़में पढ़। ये जो नज़म है, ये जलसा सालाना के मतलब लिखी गई है, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। फिर इसकी रहमत से आ गया है ये अपना जलसा, ये रौनक के सब, खुदाई नुसरत का सिलसिला है, ये अपना जलसा, ये रौनक के सब। वो मसरूर हमारा है, वो सबका प्यारा है, वो खूब सूरत है, मुझे अच्छा लगता है, वो नेक सीरत है, मुझे प्यारा लगता है। जलसे हमारे, जलसे हमारे के दिन बरकतों के, खुदा की इनायत और शौकतों के, ये जलसे हमारे, ये जलसे हमारे के दिन बरकतों के, खुदा की इनायत और शौकतों के, ये जलसे हमारे। ये बैतुल सुकून से माशाल्लाह काफा जर्नी जलसे के लिए जा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी रवानगी इधर अभी थोड़ी देर के बाद माशाल्लाह जलसे की बरकत हासिल करने के लिए ये यूके से काफिला जा रहा है। इसी तरह दुनिया भर से काफिले आ रहे हैं, यानी लोकल तो कम से कम यूरोप से काफिले आ रहे हैं। और ये जलसा सालाना जर्मनी में शामिल होंगे। तो एक नारा हो जाए, नारे तकबीर, जलसा सालाना जर्मनी, जलसा सालाना जर्मनी, नारे तकबीर। अच्छा दोस्तों, दरवाज़ से कि हमारे लिए दुआ करें कि काफिला खैरियत से पहुंच जाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अच्छा एक और बात मैं याद देने करवा दूँ, ये मोहतरम शहीद हिंदी साहब काफिला लेके जा रहे हैं और इन्हें हर साल इस चीज़ की सादत हासिल होती है कि काफिला बैतुल सुकून से लेके जाते हैं। और अगर आप आइंदा आने वाले साल में अगर हमसे तावन करें तो हम आपको बेहतर कंपनी भी देंगे
اور جلسہ سالانہ پہ جانے کا موقع ملے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم آج جرمنی جلسے پہ جا رہے ہیں تو بہت ہی پیارے دوست ماشاءاللہ عامر بھائی ملے. السلام علیکم عامر بھائی. وعلیکم السلام. کیسے مستر صاحب؟ ٹھیک ہے الحمدللہ. آج کہاں پہ نکلے ہوئے ہیں جلسے پہ؟ ہمارا پروگرام بہت اہم پروگرام ہے. جرمنی 2025 ڈیٹیں ان کی 29, 30, 31 اگست. اچھا. ہم 10 پیپل ہیں. ہم وی آر گوئنگ کراس دا بارڈر فرانس. اور سفر کیسا جا رہا ہے آپ کا؟ الحمدللہ بہت زبردست, بڑا مزہ آ رہا ہے. تو راستے میں کچھ اسٹے وغیرہ بھی کیا تھا جب پہلا اسٹے ہے؟ یہ ہمارا ہے تھوڑا سا اچھا. کچھ کھانا پینا کا پروگرام ہے. کھانے راستے میں کھانے پینے کا پروگرام ہے. اللہ تعالیٰ تو وہ کے مشورے کے ساتھ ہمیں ضرور رکنا ہے راستے میں. نہیں بہت ضروری ہے رکنا. سفر میں جب تھکیں تو ضرور آرام کریں. میرے قافلہ ہمارے شیخ سندھی صاحب ہیں, جس طرح ہمیں گائیڈ کریں گے ہم ان کے پیچھے پیچھے ہیں. رانا صاحب جو ماشاءاللہ عامر بھائی بہت مشہور و ہستیاں. عام طور پہ ہم ٹیلی ویژن میں دیکھتے ہیں, اگر ساتھ میں جاتے ہوتے ہیں ہم نے سب سے پہلے ان سے آٹوگراف لینے تھے. ایسا کرے آپ بڑے لوگ ہیں. ہم نہیں آپ بڑے نائس انسان ہیں. تو آج سفر کرنے کا اکٹھا مطلب کہ موقع ملا ہے. ویسے رانا صاحب ملتے رہتے ہیں. بھائی یہ وہ رانا صاحب میرے منہ سے نکل جاتا ہے. ویسے رانا صاحب ہیں, یہ ریجن رانا صاحب ہیں. تو وہ رانا صاحب نے کہہ بھی رہے تھے کہ بیشک نام لے دیں. تو میں نے کہا عامر بھائی. اچھا جی عامر گوپیرا. عامر گوپیرا. اچھا سپیرا تو نہیں ہے کہیں؟ گوپیرا. اچھا عامر بھائی آپ ہر سال جلسے میں جاتے ہیں؟ کوشش تو ہر سال ہی ہوتی ہے لیکن سم ٹائم مس ہو جاتا ہے کام کی وجہ سے. اچھا ماشاءاللہ آپ کی مصروفیت بھی بہت زیادہ ہوتی ہے. تو میں اچانک جب میں آیا ہوں تو میں دیکھ کے باقی دوست مجھے بتے تھے جا رہے ہیں, تو آپ کی انٹری دیکھ کے میں بڑا خوش ہوا تھا کہ اچانک آپ کی انٹری ہوئی ہے. تو بہت اچھا لگا. سفر اچھا گزرے گا. ہاں تو اب 10-15 منٹ اور ویٹ کرنا ہم نے. نہیں پھر فیری نکلے گی نا. ہاں صحیح. ان شاء اللہ تعالیٰ یہ دیکھیں دو ساتھ کھا بھی رہے ہیں اور انجوائے بھی کر رہے ہیں سفر کا. اچھا یہ آپ تو ماشاءاللہ آپ کا میڈیکل اسٹور تھا یا کیا تھا؟ کون سا میڈیکل اسٹور؟ میڈیکل اسٹور. اچھا ماشاءاللہ. صحیح صاحب بھی میرے قافلہ کے بیک سائڈ پہ ہے. ہاں ابھی ہمارا شپ کا سفر شروع ہونے والا ہے. ابھی شپ کے اندر ہم انٹر ہو گئے ہیں. یہ ویڈیو آگے دلچسپ ہو جائے گی, یعنی آگے مشاعرہ ہوگا, گپ شپ ہوگی, وہ بھی آپ سنیں ضرور, مزہ آئے گا. یہ ہم شپ کے اندر داخل ہو چکے ہیں. یعنی شپ یہ بہت بڑا ہوتا ہے. اس کے اندر بہت سارے ٹرک, بسیں, اور یہ 7 نمبر جو ہے نا جو بندرگاہ اس کے اوپر ہمارا یہ شپ لگا ہے. اور اس کے اندر دیکھ رہے ہیں کہ جیسا کہ انٹری ہو چکی ہے اور دوست باہر آ رہے ہیں. یہ ماشاءاللہ سارے قافلے کے لوگ ابھی جائیں گے شپ کے اندر. شپ بھی دیکھیں گے آپ کتنا بڑا ہوتا ہے. یعنی شپ دیکھیں گے مزہ آئے گا آپ کو. اور شپ کے اندر جو رونق ہوگی, جیسا ہم ادھر مشاعرہ کریں گے اور مختلف نظمیں پڑھیں گے دوست, وہ آپ کو بہت اچھا لگے گا. یعنی یہ ایک انتہائی دلچسپ سفر تھا, بہت ہی پیارا. یعنی مختلف دوستوں نے نظمیں پڑھی جلسے کے حوالے سے. تو یہ بڑا بار رونق سفر تھا. یہ اس شپ کے اگر میں بتاؤں تو 9 منزلیں تھیں. یعنی 9 منزلیں تھیں. یہ 6ٹھی منزل پہ ہم جا رہے ہیں. اس کے بعد مختلف حصوں میں بھی جائیں گے, سیر کرنے کے لیے بھی, آرام بھی کریں گے. اور یہ دیکھیں ہم اوپر آ گئے اس منزل پہ. اس منزل پہ آئے, انٹری ابھی ہوتی ہے تو آپ کا نظر آتا ہے کیسا پیارا خوبصورت ویو. یہ دیکھیں یہ ریسٹورنٹ بنا ہوتا ہے. یہ وہ لوگ جو شپ میں کبھی سفر نہیں کیا انہیں اندازہ نہیں ہوگا کہ شپ اندر سے کیسے ہوتا ہے. شپ اندر سے ایسا ہوتا ہے کہ مختلف بڑی بڑی بارز ہوتی ہیں. یعنی ادھر پینے کے لیے سامان ملتا ہے. جو الکوہل پینا پسند کرتے ہیں وہ الکوہل, جو ایسے ہم جو لوگ گئے تھے ہم کافی وغیرہ پی سکتے تھے. ادھر کافی وغیرہ پی, انجوائے کیا, بیٹھے. سب سے پہلے شپ میں جب انٹر ہوتا ہے نا, اس کی انٹری کے بعد یہاں تو اس کے کارڈ دیکھنا پڑتا ہے, یا گواچی گان طرح گھومنا پہنتا ہے کہ ٹھیک کیا گیا. اے دیکھو اسی ہوں دیکھ رہی میں کتنے بیٹھنا, کتنے دیکھو کنا خوبصورت ہے. اندروں ایسا میں کہ جیسا تو کسی محل چ بڑھ گئے.
आमर साहब रास्ता पूछ रहे हैं. He told me 11, number 11. Or deck 9, you can use the elevator to deck 9 and it's going to be straight. There is no. There is the elevator, you press 9 and it brings you straight to the smoking room. And ma'am, The door is there. are you from which country? I am from Bulgaria. Bulgaria. Yeah, you speak Bulgarian, speaking English or other language? In Bulgaria, we speak Bulgarian. Bulgarian. Nice one. He knows how to speak English. Yeah. We speak English, French, Russian, and Serbian. No Punjabi. No. Not yet. I hope you must. Okay, thank you very much. Thank you. दोस्तों अभी इस मंदिर का सफ़र शुरू हो गया, यानी इंतहाई हसीन मंदिर था, दिन का टाइम था. आगे जाके आपको मुशायरा भी मिलेगा, यानी दिलचस्प मुशायरा, यानी नज़में पढ़ने को मिलेंगी, दोस्त पढ़ेंगे, आप सुनेंगे, ज़रूर एंजॉय करेंगे. ये माशाल्लाह आमिर भाई अपनी पिक्चर वगैरह ले रहे थे, उस वक्त सोशल मीडिया के लोगों के साथ इनका रब्ता था और खूब एंजॉय कर रहे थे. दोस्तों शायद मेरा हाल वीडियो कॉल कर रहे होंगे. इन्होंने पैकेज करवा लिया था अपना, मैं तो कि पैकेज नहीं करवा सका टाइम की कमी की वजह से. ये समंदर का एक ऐसा खूबसूरत व्यू था कि ये अंदर एक समंदर के बहुत अंदर, जब गहरा समंदर होता है ना, एक दीवार सी होती है. ये समझिए, ये मुझे नहीं पता कितनी बनाई होती है, मगर होती है अक्सर जो समंदरी सफ़र की है, और इस तरह की दीवार होती है. शायद पानी की लहरों को रोकने के लिए, उसकी कमी बेशी के लिए क्या, ये बहुत खूबसूरत व्यू था. यानी ये अभी हम फ्रांस में थे और हम लंदन की तरफ रवाना थे जलसे के ऊपर ना. ये सूरत हाल है. समंदर इंतहाई खूबसूरत था मंजर, इसमें यकीनन गहरी मछलियाँ भी, और बहुत से लोग जो है यूरोप में आते हैं, यूके में आते हैं, इसी समंदर में आके बेचारे डूब जाते हैं, यानी कश्तियाँ डूब जाती हैं. वो एक नहीं होती, साल भर में कई दफ़ा ऐसे सीन देखने को मिलते, वो ख़बरें आती हैं. और अभी देखें माशाल्लाह जो हमारे बहुत ही प्यारे आमिर भाई माशाल्लाह एक्शन ले रहे हैं. और मैं स्टूट नहीं मार रहा, मेरी टोपी उड़ रही थी, तो टोपी उस वजह से फिर ये देखिए, ये मैं जो ऐसे बाजू रखा हुआ है मैंने, उसकी वजह से टोपी उड़ रही थी. आमिर भाई माशाल्लाह काफ़ी बातें वगैरह कर रहे थे सफ़र के लिहाज से, क्या सफ़र खूबसूरत गुजरा है, हम जलसे पे जा रहे हैं. अल्लाह ताला मुबारक करे, बाबरकत करे हमारे लिए. और ये मेरी ना रिकॉर्डिंग सही नहीं हो सकी थी, उसकी वजह ये थी कि उधर हवा बहुत तेज़ थी. ये आप शिप का व्यू भी देखें कैसा खूबसूरत है, खूबसूरत मौसम था, दिन का वक्त था, सुबह का वक्त था, और समंदर भी अभी सुकून में था. यानी बहुत बड़ी बड़ी लहरें नहीं थी जैसे आजकल पाकिस्तान में आई हुई हैं, यानी दरियाओं में तगयानी आई हुई है, लोग डूब रहे हैं, मर रहे हैं. अल्लाह ताला उनको बख्श फरमाए जो जुदा हो गए हमसे, और बाकियों को अल्लाह ताला महफूज रखे. बहरहाल ये एक खूबसूरत सफ़र था. यानी एक तो जलसा भी टेंड हो गया, दूसरा ये एक बहुत यादगार सफ़र था. आमिर भाई भी हमारे साथ थे, और दूसरे भाई भी, सईद भाई, नसीर भाई, शफीक सिंधी साहब की क़यादत में, और कुछ दोस्तों के अभी नाम नहीं आ रहे जल्दी में. बहरहाल ये 10 लोगों का काफ़िला था जो जलसा सालाना जर्मनी के लिए रवाना हुआ था. यानी ये फ्रांस से हम डोवर की तरफ जा रहे हैं. शिप देखिए कितना बड़ा होता है, इसकी 9 मंजिलें थी, इस शिप की 9 मंजिलें थी. यानी उसमें ट्रक्स का अलहदा हिस्सा था, दूसरा अलहदा हिस्सा था. अभी थोड़ी देर इंतज़ार कीजिए, आपको मुशायरा भी दिखाते हैं. यानी दोस्तों नज़में पढ़ी, और ये जो नज़म है ये जलसा सालाना के अंतर्गत लिखी गई है, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ. फिर इसकी रहमत से आ गया है ये अपना जलसा, ये रौनकें सब, खुदाई नुसरत का सिलसिला है ये अपना जलसा, ये रौनकें सब. ये 3 दिन जो सिखाते हैं बंदगी के हसीन करीने, अमाम दौरा की है दुआ, ये अपना जलसा, ये रौनकें सब. हर एक जानब से उठ रही है जफा की आंधी, रिया के बादल, मगर मोहब्बत का मौजूदा है ये अपना जलसा, ये रौनकें सब. जराए उल्फत जलाए रखना, लबों पे मुस्कान सजाए रखना, ये खल्के आला का आईना है ये अपना जलसा, ये रौनकें सब. कमी जो पाओ
तुम अपने अंदर तो दूर करो इसको दुआ से कि रूह अपनी संवारता है, ये अपना जलसा ये रौन के सब बहुत जबरदस्त माशाल्लाह, बहुत प्यारी। खुदा की हम्द का आया है मुकाम, सजदा करो। खुदा की हम्द का आया मुकाम, सजदा करो। ज़बां पे चुभते हुए उसका नाम सजदा करो। जबते हुए है ना, जबते मैं गिन रहा था जो मौला की नेमतें खुद पर, कहा ये दिल ने कि छोड़ो ये काम सजदा करो। खुदा का कुर्ब है आसान अगर समझ लो तुम, दरूद उसके नबी पर सलाम सजदा करो। जो उसके दर पे गिरे और कलीम हो जाए, खुदा उसी से करेगा कलाम सजदा करो। कि पहले थाम के रखो तुम हब्लुल्लाह, जो फिर तलब बने कौसर का जाम सजदा करो। जो कोई दुख तुम्हें दे तो सबूर बन जाना, अगर हो लेना तुम्हें इंतकाम सजदा करो। हमें नसीब हुआ है खिलाफत का, हसारे अमन है अपना इमाम सजदा करो। हर एक तुम में हो मसरूफ खिदमत दीन में, कि हो न जाए ये जीवन तमाम सजदा करो। ओ बागे मेहदी दौरा की सब्ज शाख हो तुम, ओ बागे मेहदी दौरा की सब्ज शाख हो तुम। सजर शजर से जुड़ के रहो बस मदाम सजदा करो। बहुत जबरदस्त जबरदस्त काम है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस वक्त हम जर्मनी जलसा की तरफ जा रहे हैं और दोस्त फैरी में बैठे हुए आपस में गपशप कर रहे हैं। तो इस हवाले से एक नज़म है, मैं पेश करता हूँ आप दोस्तों की खिदमत में। उम्मीद है आप दोस्तों को पसंद आएगी। वो खूब सूरत था, वो नेक सीरत था, वो खूब सूरत था, वो नेक सीरत था, वो खूब सूरत है, मुझे अच्छा लगता है। वो नेक सीरत है, मुझे प्यारा लगता है। वो हुस्न का देवता है, मेरे प्यार का मंदिर है। वो हुस्न का देवता है, मेरे प्यार का मंदिर है। वो खूब सूरत है, मुझे प्यारा लगता है।
مسرور ہمارا ہے وہ سب کا پیارا ہے وہ مسرور ہمارا ہے وہ سب کا پیارا ہے وہ خوب صورت ہے مجھے اچھا لگتا ہے وہ نیک سیرت ہے مجھے پیارا لگتا ہے وہ مسرور ہمارا ہے وہ سب کا پیارا ہے وہ خلیفہ ہمارا ہے مجھے پیارا لگتا ہے ٹھیک ہو گیا ہمارا قافلہ ابھی اللہ تعالیٰ کے چپ پہ جا رہا ہے تو تھوڑی دیر کے بعد ہم فرانس پہنچیں گے اس کے بعد آگے جلسہ گاہ کی طرف روانہ ہوں گے جو انڈین سے جو قافلہ جا رہا ہے تو شپ میں کچھ لوگ آرام کر رہے ہیں کچھ چائے پی رہے ہیں کچھ افسر لگا رہے ہیں بہرحال آگے بھی آپ کو ویڈیو شیئر ہوتے گی اور اس موقع پہ یہ شیئر تو بنتا ہے کہ جلسے ہمارے یہ جلسے ہمارے کے دن برکتوں کے خدا کی عنایات اور شوکتوں کے یہ جلسے ہمارے یہ جلسے ہمارے کے دن برکتوں کے خدا کی عنایات اور شوکتوں کے یہ جلسے ہمارے. یہ جو نظم ہے میری سسٹر ہے وہ شاعری کرتے ہیں یہ انہوں نے لکھی ہوئی ہے میں آپ کی ایک نظر پڑھ کے سناتا ہوں. مل بیٹھن دا سامان ہویا رب سونے دا احسان ہویا مل بیٹھن دا سامان ہویا رب سونے دا احسان ہویا اسی مرشد نوں ہی چاہواਂਗੇ اسی جان بھی اپنی وارانگے جدوں آقا دا فرمان ہویا رب سونے دا احسان ہویا اسی مرشد نوں ہی چاہواਂਗੇ اسی جان بھی اپنی وارانگے جدوں آقا دا فرمان ہویا رب سونے دا احسان ہویا جیڑا روگ مقاوے لوکاں دے جیڑا درد ونڈاوے لوکاں دے اس جگ تے اوہی انسان ہویا رب سونے دا احسان ہویا تو ہر دل دا ارمان ہویا تو ہر دل دا ارمان ہویا رب سونے دا احسان ہویا مل بیٹھن دا سامان ہویا. بہت زبردست ٹھیک ہوگا جی بہت زبردست. یہ جو ٹریک پیچھے نظر آ رہا ہے یہ جب شپ گزرتا ہے سمندر کے درمیان تو یہ میلوں میل بن جاتا ہے. یعنی اب ہمارا تھوڑی دیر کے بعد یہ قافلہ جو ہے وہ ہافن کے قریب پہنچنے والا ہے. یعنی ہم لوگ لندن پہنچنے والے ہیں. یہ خوبصورت مناظر ہیں
मैंने सोचा कि दोस्तों के साथ भी शेयर करें कि यानी शिप जब गुजरते पीछे एक बहुत बड़ा ट्रैक बन जाता है, यानी वो पानी का ट्रैक सा नज़र आता है, ये मीलों मील नज़र आता है। और ये शिप के अंदर के मनाजर हैं। अभी हम आपको ऊपर भी लेके चलेंगे, बाहर के मनाजर दिखाएंगे। ये सीढ़ियाँ भी जाती हैं, लिफ्ट भी जाती है, काफ़ी एरिया भी है, काफ़ी पी सकता है इंसान, खाना खा सकता है यूरोपियन खाना, जो अपना खाना तभी आप खा सकते हैं कि अगर आप अपने साथ लेकर आए हैं। ये दोबारा फिर ट्रैक देखने की दफ़ा अभी मैं ऊपर वाली मंजिल पे भी जाऊंगा थोड़ी देर में। ये व्यू है, समंदर का व्यू है, यानी समंदर इस वक्त जो पुरसकून हालत में था, वो सामने हमें जो है ना वो नज़र आ रहा है, जो बंदरगाह नज़र आ रही है, वो शिप वगैरह भी नज़र आ रहे हैं, घर नज़र आ रहे हैं। तो ये सूरत हाल है। अभी हमारा कुछ देर तक काफिला पहुँच जाएगा, तो फिर उसके बाद हम लंदन आगे सफ़र पर रवाना होंगे। फिर भी दिलचस्प वीडियो होगी, उसमें हम लंदन से जब वो हम हाफन पे पहुँचेंगे, यानी हाफन पहुँचेंगे, फिर हमारा जो है ना फ्रांस के का हाफन में सच फ्रांस के हाफन पे पहुँचेंगे, तो फिर हमारा काफिला फिर जाएगा सीधा बेल्जियम जाएगा। बेल्जियम नमाज सेंटर में जाएगा, यानी नमाज मस्जिद में जाएगा। तो उसके आगे हमारा सफ़र शुरू होगा फिर बाय रोड। ये देखिए, ये फ्रांस का जो जो बंदरगाह वो नज़र आ रही है, घर हैं इसके करीब करीब समंदर है, और खुदा तआला का महज फजल ही होता है कि पानी काबू में रहता है, वरना पानी ज़रा सा जोश मारे तो ये सब वो पानी के नीचे आ जाए। अभी हम ये जो लहरें नज़र आ रही हैं, ये बहरी जहाज़ की वजह से पीछे ट्रैक नज़र आ रहा है जो पहले मैंने बताया था। तो हमारा जहाज़ अभी बंदरगाह करीब पहुंचने वाला है, आप ज़रूर देखेंगे बंदरगाह। और ये लोग, कुछ लोग बाहर बैठे होते हैं, यानी इधर बैठ के एंजॉय करते हैं, मौसम का एंजॉय करते हैं और ख़ूबसूरत माहौल को देखते हैं। और ये सारे बड़े खूबसूरत नज़ारे होते हैं। जब आप बहरी जहाज़ पर सफ़र करेंगे तो आपको मालूम होगा। अभी मैं करीब दिखाता हूँ कि अभी वो दूर अगर आपको नज़र आए तो कुछ लोग वो रेत पे लेटे हुए हैं, जैसे गोरे लोग लेटते हैं। और ये अभी हम फ्रांस पहुँच चुके हैं, यानी फ्रांस पहुँच चुके हैं। और ये दरमियान में जो एक ट्रैक नज़र आ रहा है, ये भी मैं करीब से दिखाऊंगा कि इसके ऊपर भी लोग आते हैं। ये जहाँ पे वो लगा है ना, वो मीनार सा बना हुआ है एक सब्ज़ रंग का, ये ट्रैक होता है। इसके ऊपर लोग आते हैं, समंदर के अंदर आते हैं, पिक्चर्स लेते हैं, फिर वापस चले जाते हैं। ये फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। ये यानी उधर जो कुछ लोग नहाने के लिए आते हैं, वो किनारों पे लेटते हैं, नहाते भी हैं। किनारों करीब करीब थोड़ा पानी होता है, उधर इजाज़त होती है आने की, और उधर आते हैं, वो अपनी पिक्चर वगैरह बनाते हैं, छोटे पानी में नहाते हैं, बच्चे भी आके नहाते हैं, और ये बहुत ही एंजॉय करते हैं वहाँ पे जहाँ पे रेत हो इस इलाके में। यानी इस इलाके में कभी कभी पत्थर होते हैं जो पाँव को चुभते हैं, और कुछ कुछ होते हैं जहाँ पे रेत होती है। ये लोग आए हुए हैं, सैर करने के लिए आए हुए हैं। अभी इस वीडियो के साथ जुड़े रहें, आपको मज़ीद दिखाएंगे कि जब हम बेल्जियम में जाते हैं तो मस्जिद में कैसे इस्तकबाल होता है। यानी वो दोस्त बड़ी मोहब्बत से मिलते हैं, बड़े प्यार से मिलते हैं, खाना वगैरह उधर खाते हैं, फिर उसके बाद आगे सफ़र जारी होता है। यानी ये आपको ये ट्रैक है जिसकी मैं बात कर रहा था, इसके ऊपर लोग आते हैं, चौड़ी सड़क होती है और दूर तक आते हैं। अभी एक कश्ती को दिखाएंगे, वो तेज़ी के साथ समंदर में जा रही है। ठहरे ज़रा, ये थोड़ा सा ये शिप वगैरह देख लें, जो कश्तियाँ हैं, शिप हैं समंदर में। और जब हम इधर आएंगे, फ्रांस आएंगे ना, उसके बाद हमारा बाय रोड सफ़र शुरू होगा। और बाय रोड हम सफ़र कर, ये देखें कश्ती देखें जिसकी मैं अभी बात कर रहा था, ये बड़ी तेज़ी से चल रही है। मुमकिन है ये अफवाती इक़दाम के लिए हो, या कुछ लोग सैर कर रहे हों कश्ती के ऊपर, ये तो खुदा जाने। ये दूर से नज़र आई थी, मैंने कहा इसे भी इसकी वीडियो बनाते हैं, दोस्त एंजॉय करेंगे। ये वो दूसरी बोट भी नज़र आ रही है आपको,
یہ الیکٹرک بوٹ ہوتی ہیں، کشتی چپو والی نہیں ہوتی، اس سے سمندر ہوتا ہے، سمندر میں زیادہ تر الیکٹرک ہی چلتی ہیں بہت زیادہ نا، چپو والے بھی ہوتی ہیں مگر وہ پانی بہت تیز ہوتا ہے، اس میں بڑی پاور ہوتی ہے، وہ ہر چیز کھینچ کے لے جاتا ہے۔ بہرحال یہ آپ کو یہ نظارہ بھی دیکھنے کو ملے گا، خوبصورت ویو، کہ یعنی یہ وہ ٹریک ہے جس کے اوپر لوگ چل رہے تھے، ابھی بھی آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ یہ ہم ابھی فرانس پہنچ چکے ہیں، اور فرانس کے بعد پھر بائی روڈ سفر ہوگا، پھر بائی روڈ سفر کر کے ہم لوگ جلسے میں شامل ہوں گے، اور جلسے کا ماحول بھی بہت اچھا تھا، ویدر بہت اچھا تھا، کوئی بارش وغیرہ نہیں تھی، گرمی بھی زیادہ نہیں تھی، انجوائے کرنے کا موسم تھا، یعنی رات کو تھوڑی سردی ہو جاتی تھی مگر ہیٹنگ کا سسٹم تھا ادھر نا، ادھر کوئی تکلیف نہیں تھی۔ بہرحال یہ دیکھیں، یہ مناظر ہیں کہ یہ ٹریک بنایا ہوا ہے انہوں نے سمندر کے اندر، لوگ جاتے ہیں اندر تک، وہ دوسری طرف اگر دیکھیں نا تو وہ لوگ، کچھ لوگ کو چھوٹا پانی ہوتا ہے وہاں پہ ریت پہ لیٹے ہوتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں جیسا گورے لوگ کرتے ہیں۔ تو ابھی ہمارا سمندر کے جو ہافن ہے یعنی بندرگاہ، وہاں پہ جہاز پہنچ گیا، اور یہ سفر بہت مزیدار تھا۔ سفر ایک تو جلسہ بھی ہو گیا، ٹینٹ دوسرا سیر بھی ہو گئی، یعنی یہ سمندر کی سیر بھی ویسے بھی کرنے بندہ جائے تو پیسے تو لگتے ہیں، اسی بہانے جلسہ بھی دیکھ لیا۔ اور یہ ٹور میں پھر آپ کو بتاؤں کہ جو آرگنائز کیا تھا وہ محترم شفیع سندھی صاحب نے، ہر سال یہ ٹور آرگنائز کرتے ہیں، اور ہر سال اس ٹور پہ جانے کا بہت مزہ آتا ہے۔ بہرحال یہ ابھی ہم وہ جو بندرگاہ پہنچ گئے اس کے اوپر، تو یہ آپ کو اس کا بندرگاہ کا بھی نظارہ دیکھ سکتے ہیں، کیسی بندرگاہ لگتی ہے۔ کیلس جو ہے یہ اس کا گیٹ نمبر ہوتا ہے ہر بحری جہاز کا، اسے جہاں پہ آرڈر ہوتا ہے وہاں پہ جا کے لگتا ہے، اور پھر گاڑیاں بھی نکلتی ہیں، پہلے سب سے گاڑیاں نکلتی ہیں، پیدل لوگ نکلتے ہیں، گاڑیاں نکلتی ہیں، اور اس طرح سامان ٹرک وغیرہ نکلتے ہیں۔ یہ تو اس کے اندر سے جو کچھ لوڈ ہوا ہوتا ہے وہ نکلنا ہوتا ہے ادھر نا۔ یہ میں اس لیے ویڈیو بنا رہا ہوں کہ جلسے کی یہ ویڈیو، جلسے کے ماحول میں آپ کو بتاؤں کہ جلسے پہ جانے کا کتنا مزہ آتا ہے۔ یہاں پہ بچے جائیں تو بچے بھی بڑے خوش ہوتے ہیں، شپ کے اندر خوش ہوتے ہیں، کھیلتے ہیں، کھیلنے والا سامان ہوتا ہے، شاپنگ کر سکتے ہیں، اب اپنی منی ایکسچینج کر سکتے ہیں، یا کوئی بھی دنیا کی چیز گفٹ لینا ہو وہ لے سکتے ہیں ڈیوٹی فری شاپ سے، اور اس کے بعد سفر کا انجوائے بھی ہوتا ہے۔ یہ وہی ٹریک ہے جو میں نے تھوڑی دیر پہلے آپ کو دکھایا کہ یہ پانی کے اندر بہت گہرا پانی ہوگا جہاں تک یہ ٹریک جاتا ہے، یہاں تک یہ گنبد سا لگا ہوا ہے نا، مینار سا لگا ہوا ہے۔ ابھی یہ شپ کا اوپر والا حصہ ہے، یعنی ادھر لوگ بیٹھے ہیں، تصویریں کھینچتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں ہمارا ابھی وہ کیلس ہم پہنچ گئے ہیں، آگے کے سفر کی بھی ویڈیو آپ کے ساتھ چالو رہے گی، چلتی رہے گی، یعنی اسے بھی دیکھیں، انجوائے کریں گے۔ یہ دیکھیں یہ کیلس اوپر لکھا ہوا ہے جگہ جگہ پہ نا، یہ فرانس کا جو ہے نا بندرگاہ ہے۔ تو یہ دیکھیں کیسی خوبصورت ہے، مطلب صفائی کا انتظام بھی ہوتا ہے، اور اس کے بعد بہت ہی پیارا ویو اس کا۔ اگر آپ جائیں گے تو آپ دیکھ سکیں گے، ورنہ ان ویڈیوز سے جو میں ویڈیو اپلوڈ کروں گا ان سے دیکھیں گے، آپ کو یقیناً مزہ آئے گا۔ آگے ابھی ہم چلتے ہیں۔ ہمارا پہلا سٹاپ بیت السلام بیلجیم میں ہوا۔ اچھا، اس کے بعد ہم ابھی اپنا نماز ادا کیا دوستوں نے، اس کے بعد ہم سیدھا جرمنی کی طرف روانہ ہو جائیں گے۔ روانہ ہو گئے۔ اچھا، ماشاء اللہ۔ ماشاء اللہ دوست ادھر ملے، انہوں نے اچھی طرح ملاقات کی ہے، سب کچھ زبردست الحمد للہ۔ ایک وجہ سے پہنچ گئے، صحیح۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਜਿਹਾ ਹੀ ਹੈ। چلو ਸਟਾਲ ਵਗੈਰਾ ਲਗਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਜੀ ਸਟਾਲ ਬਣਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਤੇ ਲੋਕਲ ਵੀ ਨੇ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਡੀ 2600 ਤੱਕ ਤੇ ਅੱਛਾ ਇੱਥੇ ਬੈਂਚ ਜਿਹੜੇ
جب ہمارا قافلہ بیت الاسلام پہنچا وہاں پہ ہم نے گروپ فوٹو بنائی. یہ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت انجوائے کیا. آگے اس کی مزید ویڈیو دیکھیں بیت الاسلام کی ہسٹری کیا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ہم جرمنی سفر پہ جا رہے ہیں یعنی جلسہ سالانہ جرمنی میں. تو ہمارا قافلہ ابھی بیلجیم رکا ہے. بیلجیم ماشاءاللہ بہت اچھی انہوں نے خدمت کی بیلجیم والوں نے کہ ہمیں چائے پلائی کھانا کھلایا اور اس کے ساتھ ریفریشمنٹ بھی ہو گئی تھوڑا سا آرام کر لیا. اور یہ بیت الاسلام جو مسجد ہے نا اس کی اگر میں تاریخ بتاؤں تو یہ 1984 میں بنی تھی اور آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے 7 مشن ہاؤس ہے. اور یہ مشن ہاؤس ابھی وہ تاریخ کے حوالے سے ویسے بیت الاسلام اس سے بہت بڑی بڑی مسجدیں بھی خدا تعالیٰ نے دے دی ہیں. یعنی جو مسجد ہے مین مسجد وہ بہت بڑی ہے. اور اس کے ساتھ میں ابھی آپ کو یہ درخت اگر دکھاؤں یہ والا اس کے نیچے حضرت خلیفۃ مسیح رابع رحمۃ اللہ علیہ بیٹھ کے میٹنگ کرتے تھے. یعنی اس زمانے میں اتنی زیادہ جماعت نہیں پھیلی تھی. ادھر آغاز تھا. تو بہرحال آج اس میں رونقیں لگی ہوئی ہیں. تو محترم شفیق صاحب اپنا قافلہ لے کر آ رہے تھے جلسے کے لیے. انہوں نے پہلے کال کی انفارمیشن دی اور انتظامیہ نے یعنی سلسلہ نے بہت اچھا انتظام کروایا تھا. آتے سار چائے اور اس کے ساتھ کھانا اور ریفریشمنٹ نمازیں پڑھی ہیں اور وہ جلسے کا جو مقصد ہے وہ بھی پورا ہو گیا اور سیر بھی ہو گئی. اسی طرح یہ دیکھیں اس مشن ہاؤس پہ بھی ویسے ہی کلمہ لکھا ہوا ہے جیسا جماعت کے اللہ تعالیٰ کے فضل سے روایت ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ الحمدللہ. اور ادھر دیکھیں ابھی وہ ساتھ گراؤنڈ بھی ہے وہ سورج کی روشنی کی وجہ سے نظر نہیں آ رہا صحیح. بہرحال یہ قافلہ بہت اچھی طرح جا رہا ہے. رات سے بریک بھی کرتے ہیں ریفریشمنٹ بھی ہوتی ہے نعرے بھی لگاتے ہیں نظمیں بھی پڑھتے ہیں اور اسی طرح قافلہ روانہ ہے جرمنی جلسے کے لیے. تو انشاءاللہ تعالی ہم اگلے چند گھنٹوں میں جرمنی جلسے پہنچیں گے. نعرہ تکبیر نعرے تکبیر نعرے تکبیر. جماعت احمدیہ جرمنی جلسہ سالانہ جرمنی جماعت احمدیہ یو کے جماعت احمدیہ بیلجیم جماعت احمدیہ بیلجیم. نعرے تکبیر. یعنی یہ قافلہ ہمارا جلسہ سالانہ جرمنی کے لیے انگلینڈ سے روانہ ہوا. بیلجیم میں اسٹے کیا اور پھر بیلجیم میں دعا کر کے ہم جرمنی کی طرف روانہ ہوئے. یہ دعا سے اس قافلے کا آغاز کیا اور دعا سے اہتمام کیا کیونکہ ہمارے پیارے آقا مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریق تھا. اسی لیے ہم نے دعا سے شروع کیا اور دعا پہ اہتمام کیا.